बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। हम लोग गांव में रिहाइश पजीर थे। गांव में हमारी आमदन का वाहिद ज़रिया हमारी फसलों से हासिल होने वाली वो पैदावार थी जिसे हम शहर जाकर बेचते थे। मगर मुझे इस सब से मसला ये था कि हमारे घर वालों को यानी कि हमारे ख़ानदान को अपनी गंदम और दीगर पैदावार की कदर नहीं थी। वो शहर अपना गल्ला साल भर का एक ही बार जाकर बेच देते और सस्ते दामों पर बिकने की वजह से रकम उन्हें एक साथ मिल जाती और यूं इसी रकम पर हमारे लिए साल भर का गुजारा चलता। जबकि मेरा ख्याल था कि अगर इसी गंदम को हम आम कीमत पर बेचें, जिस कीमत पर दुकानदार आगे ग्राहकों को बेचता है, तो हमारा मुनाफा दुगना नहीं बल्कि 3 गुना भी हो सकता था, क्योंकि हम बहुत सस्ते दामों गंदम फ़रोख्त करके घर आ जाते थे, जबकि हमारी दी हुई गंदम साल भर मुख्तलिफ दामों पर बिकती रहती थी। इस बार मैंने अपने घर वालों को इस बात पर आगाह किया कि कम से कम हमें अपनी गंदम का 50% हिस्सा उस तरह बेचना चाहिए जैसे मैं चाहता हूँ, यानी कि एक दुकान शहर में कायम कर ली जाए और फिर वहाँ से लोगों को मुनासिब दामों पर गंदम दी जाए। इस तरह ये होगा कि लोग बाकी दुकानों की बजाय आटा वगैरह हमारी दुकान से ले जाया करेंगे। यूं शहर में हमारी साख भी मजबूत हो जाएगी और हम सस्ते दामों अपनी गंदम बेचने से भी बच जाएंगे। सब घर वालों को मेरा ये आइडिया अच्छा लगा था, मगर अब्बा जान मेरे साथ इस मंसूबे में शरीक नहीं हुए। तभी मुझे 50% के बजाय अपनी फसल का सिर्फ 25% हिस्सा दुकानों तक ले जाने की इजाज़त मिली, मगर मेरे लिए ये भी बहुत काफ़ी था। हमारी फसलें अच्छी खासी तादाद में थीं, सो हमारा 25% भी यहाँ के बड़े बड़े गोदामों के स्टॉक से बड़ा था। मैंने बहुत कोशिश की कि मेन इलाके में कोई दुकान हासिल करूँ, मगर एक तो मुझे अब्बा का डर था कि मैं ज़्यादा पैसे खर्च भी नहीं कर सकता था। अब्बा ने तो मुझे इस काम से ही मना कर दिया था। उनके ख्याल में ये तो हमें कंगाल करने वाली बात थी। चनाचे मैंने शहर के मज़ाफ़ाती इलाके में कोई हल्की फुल्की दुकान देखना शुरू कर दी। वैसे भी गोदामों में लोग ज़्यादा नहीं आया करते। फिर मेरा एक और रिश्तेदार भी इसी शहर में रहता था। उनकी दुकान मेन रोड पर वाक़ई थी। मैंने सोच लिया कि आहिस्ता आहिस्ता कुछ गंदम अपने ताया के बेटे की दुकान पर रखवा दूँगा, जिनसे मुझे मुनाफा भी मिलता रहेगा और मेरे मुस्तकिल ग्राहक भी बनने शुरू हो जाएंगे। एहसन भाई बहुत अच्छे थे। वो ताया की दूसरी बीवी से थे, इसलिए घर वाले उन्हें ज़्यादा ताल्लुकात में शरीक नहीं करते थे। वो जिस भी मौके पर हमारे घर आते सब लोग उनसे मुंह फेर लेते, मगर मेरा ये मानना था कि एहसन भाई एक बहुत अच्छे कारोबारी इंसान हैं। उनके साथ रहते हुए मैंने बहुत कुछ सीखा था। अब्बा को मेरी ये बातें पसंद नहीं थीं, क्योंकि अब्बा को ताया की दूसरी बीवी बेहद नापसंद थी। इन्होंने अब्बा के मुताबिक ताया का घर बर्बाद कर दिया था। बहरहाल ये तो कहानी बहुत तवील हो जाएगी। मुख्तसरन आपको बताता चलूँ कि शहर के अच्छे खासे इलाके में मुझे एक दुकान कम दामों पर मिलने लगी। मैं हैरान ही रह गया था, क्योंकि मेन रोड पर 10,000 रुपये में दुकान मिलना नामुमकिन सी बात थी। मगर दुकान के मालिक ने मुझ पर बड़ा एहसान किया। उसने कहा कि सिर्फ 10,000 रुपये माहाना दे दिया करना, मैं तुम्हें किराया बढ़ाने का भी नहीं कहूँगा। मुझे तो ये बात बहुत अच्छी लगी थी। शायद मेरा कारोबार जमने का वक्त आ गया है, मैंने दिल में सोच लिया। मगर मैं क्या जानता था कि मेरे लिए ये सस्ती दुकान उतनी ही महंगी पड़ जाएगी। मैंने अपने गोदाम में सामान भरना शुरू कर दिया। दुकान की पिछली तरफ एक गोदाम भी था जिसमें मेरा सारा माल तकरीबन आ गया था। अब दुकान के काउंटर वगैरह मैंने बनवाना शुरू कर दिए। इसमें ज़्यादा पैसे नहीं लगे। हमारे गांव के ही आदमी थे जिन्होंने मुझे ये काम मुख्तसर वक्त और मुनासिब कीमत में कर दिया था। अब बस अपनी दुकान का इफ्तिताह करना बाकी रह गया था। अब्बा मुझसे नाराज़ थे। मैंने एहसन भाई को अपने साथ लाया। हमने मिलकर दुकान में ही खाना खाया, नमाज़ पढ़ी, नफल अदा किए और दुकान की भलाई और मेरे कारोबार की तरक्की के लिए दुआ की।
مگر احسن بہت حیران پریشان سا بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر وہ خوشی نہیں تھی جو ہونی چاہیے تھی۔ کیا بات ہے احسن، تم کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ میں نے اس کے حیران پریشان چہرے کو دیکھ کر پوچھا۔ کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس دکان میں کوئی دوسری مخلوق بھی آباد ہے، شاید یہ میرا وہم ہی ہوگا۔ ہاں بھائی، وہم ہی ہوگا، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ دکان بہت اچھی ہے، آپ دیکھ لینا، میری بکری باقی دکانداروں سے بہت اچھی ہوگی کیونکہ میں باقیوں سے سستے داموں پر لوگوں کو آٹا فراہم کروں گا۔ خیر احسن بھائی ابھی بیٹھے ہی ہوئے تھے کہ میری دکان کے باہر سے ایک آدمی گزرا۔ اس نے جب دکان کے اندر ہم دونوں کو بیٹھے دیکھا تو دیکھ کر ٹھٹک گیا اور سیدھا اندر آیا۔ سلام کے بعد کہنے لگا، صاحب آپ نے کیا یہ دکان کرائے پر لی ہے؟ جی ہاں ایسا ہی ہے، میں نے بآواز بلند جواب دیا۔ وہ آدمی کچھ عجیب سا تھا، بوڑھا تھا مگر آنکھوں میں بے پناہ چمک تھی۔ غلط کیا ہے آپ نے، بوڑھے نے دو ٹوک جواب دیا۔ اس دکان میں کبھی کوئی نہیں رہ سکا، بوڑھے نے یہ کہا اور وہاں سے نکل گیا۔ میرا جو کزن احسان بیٹھا اس آدمی کی باتیں غور سے سن رہا تھا۔ اس کے جاتے ہی بولا، دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ یہ دکان صحیح نہیں ہے، اس میں ضرور کوئی نہ کوئی آسیب رہتا ہے۔ احسان کی بات پر میں ہنس پڑا۔ شہر میں رہتے ہوئے تمہیں اتنا بھی اندازہ نہیں ہوا کہ لوگ کسی چیز کو جب خود حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دوسرے سے اس کی برائی شروع کر دیتے ہیں۔ تم خود ہی دیکھو کہ اس بوڑھے کا بھلا ہم سے کیا کام۔ مگر احسن بھائی ماننے کو تیار نہیں تھے۔ ان کے خیال میں یہ دکان بہت پراسرار تھی۔ بہرحال میں نے ان سے بحث نہیں کی، وہ مجھ سے عمر اور تجربے میں بڑے تھے۔ ان کو گھر بھیجنے کے بعد میں نے اپنی شام کی فکر کرنا شروع کر دی تھی، کیونکہ اسی دکان کے اوپر ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں میرے رہنے کی جگہ تھی۔ اس کمرے کو ابھی میں نے سیٹ کرنا تھا۔ اس میں نہ بستر تھا اور نہ ہی کھانے پینے کی کوئی چیز تھی۔ یہاں پر کھانے کے لیے کچن تو تھا مگر کچن کی حالت ایسی نہیں تھی کہ اس میں کچھ پکایا جا سکے۔ میں نے بازار سے کچھ تازہ پھل، ڈبل روٹی اور بسکٹ وغیرہ لیے اور گھر آ گیا۔ شہر میں کمبلوں کے دام بہت مہنگے ہوتے ہیں، سو یہ کام میں اپنے گاؤں سے مکمل کر کے آیا تھا۔ اپنے بوریہ بستر میں نے اپنے گاؤں والا بستر، کمبل اور رضائی وغیرہ رکھی تھی۔ اگرچہ یہ گرمیوں کا موسم تھا مگر میں نے رضائی کو باحتیاط لایا تھا۔ خیر میں نے اوپر جا کر رضائی بچھائی، اپنے لیے پھل وغیرہ نکال کر رکھے۔ کھانے کے بعد مارے تھکن کے میں نے آنکھیں بند کر لیں، مگر ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ مجھے کسی کھٹ پٹ کا احساس ہوا۔ مجھے بہت نیند آ رہی تھی، سمجھا کہ شاید چوہے ہوں گے۔ خیر اپنے پورے گودام میں چوہے کہاں ڈھونڈتا پھروں گا، کل چوہے مار گولیاں لا کر رکھ دوں گا، خود ہی ٹھکانے لگ جائیں گے۔ یہ سوچ کر میں نے کروٹ بدلی اور سو گیا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا، میری آنکھ کسی کے بھاگنے کی آواز سے کھل گئی۔ میں ہڑبڑا کر اپنے بستر پر ہی اٹھ بیٹھا، کان لگا کر غور سے سنا تو واقعی کسی کے بھاگنے دوڑنے کی آواز میرے کانوں میں پڑ رہی تھی۔ مجھے پکا شک پڑا کہ دکان میں چوری ہونے لگی ہے، مگر گندم کے آٹے کو چوری کر کے کسی نے کیا کرنا تھا؟ میں کون سا سونا بیچ رہا تھا جسے لے کر کوئی چور بھاگ جاتا؟ یہ لازماً کوئی چھوٹا موٹا ہی چرسی بھنگی ہوگا۔ یہ سوچ کر میں اپنے بستر سے اٹھا، ہاتھ میں ٹارچ پکڑی اور نیچے گودام میں آ گیا۔ مگر یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ تھی کہ گودام بالکل خالی تھا، اس میں کوئی بھی نہیں تھا۔ دور دور تک کسی کا نام و نشان، نہ کسی کے قدموں کی آہٹ۔ میں واپس مطمئن ہو کر اوپر آ گیا، سونے کے لیے لیٹا ہی تھا کہ پھر سے وہی آوازیں آنے لگیں۔ اب کی بار میں نے پریشان ہونا چھوڑ دیا۔ میں جانتا تھا کہ یہ کچھ بھی نہیں، شاید میرا وہم ہوگا۔ رفتہ رفتہ یہاں رہوں گا تو عادت ہو جائے گی اور یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ کون سی آواز کس سمت سے آتی ہے۔ خیر رات بھر وہ آوازیں آتی رہیں، میں نے دھیان نہیں دیا۔ دن بھر کا تھکا ہارا نہ جانے کب سو گیا، مگر جب میں صبح اٹھ کر اپنے کمرے سے نکلا تو مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ سیڑھیوں پر ہلکا ہلکا آٹا بکھرا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ آخر میرے گودام سے آٹے کے تھیلے نکالنے کے بعد سیڑھیوں پر آٹا کون پھیلانے کی جرت کر سکتا ہے؟ اس گھر میں تو اور کوئی بھی نہیں تھا سوائے میرے۔ میں نے اٹھ کر گودام کا اچھی طرح جائزہ لیا۔ یہ دیکھ کر مجھے اور بھی پریشانی اور حیرت ہوئی کہ پورے گودام میں کافی سارے تھیلے کٹے ہوئے تھے۔ ان کو دیکھ کر لگتا جیسے کسی نے ان سے آٹا نکالنے کی کوشش کی ہے۔
یہ تو غضب ہو جائے گا، ایسا کرنے پر لوگ مجھے بددیانت سمجھنے لگیں گے۔ یا خدایا، یہ پہلے ہی دن کیا ہو گیا؟ پورے 10 تھیلوں کو کسی نے چوہے نما دانتوں سے کاٹا ہوا تھا۔ مجھے دیکھ کر پکا یقین ہو گیا کہ یہ کسی چھوٹے جانور چوہے بلی ہی کا کام ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسا کرنے کے لیے کوئی انسان تو ہرگز اس دکان میں آنے کا خطرہ نہیں مول لے گا۔ اسے معلوم تو ہوگا ہی کہ اب یہ دکان آباد ہو چکی ہے، اور وہ بھی ایک اچھے خاصے گبرو جوان نے اس دکان کو قبضے میں لیا تھا۔ کسی کی یہ مجال کہ کوئی میری دکان میں آٹا چوری کرنے آئے۔ خیر، میں نے پکا تہیہ کر لیا کہ اب دکان کے مالک سے بھی اس بات کا ذکر کروں گا کہ کہیں اس دکان میں کوئی چور دروازہ چوہے بلی کے آنے کا راستہ تو نہیں ہے۔ شام کو میں نے ایک لڑکے کے ذریعے انہیں ملنے کا کہا۔ ملنے کا پیغام پہنچتے ہی دکان کے مالک دوڑے دوڑے میرے پاس چلے آئے۔ خدا جانے انہیں کیا ڈر تھا کہ کہیں میں دکان خالی ہی نہ کر دوں۔ انہوں نے بار بار مجھ سے یہی کہا تھا کہ اگر تم دکان 1 مہینے سے پہلے خالی کر کے چلے گئے تو میں تمہیں کرایہ واپس نہیں کروں گا۔ خوب سوچ سمجھ کر یہ دکان لینا۔ مالک دکان نے آتے ہی مجھ سے پوچھا تو میں نے انہیں یہ ساری بات من و ان بتا دی۔ یہ سن کر وہ کچھ گھبرا سے گئے۔ بولے، نہیں بیٹا، تم اس معاملے میں بالکل فکر مند نہ ہو۔ یہاں پر کوئی چور دروازہ، کسی گٹر کا پائپ کچھ بھی نہیں ہے جہاں سے کوئی چوہا وغیرہ اندر آ سکے۔ تم ان باتوں سے گھبراؤ مت، جوان لڑکے ہو، درود وغیرہ پڑھ کر سو جایا کرو۔ کبھی کبھی غیر انسانی چیزیں انسان کو تنگ کرنے آ جاتی ہیں۔ دکان مالک کی یہ بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کیا مطلب؟ آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ میرا مطلب ہے کہ بیٹے، اس دکان میں جنات وغیرہ کا سایہ بھی تو ہو سکتا ہے۔ کافی عرصے سے بند پڑی ہے۔ کبھی کسی نے اس دکان میں آ کر گودام کھولنے کی ہمت نہیں کی، شاید اسی لیے کہ دکان کافی عرصے سے بند پڑی تھی۔ تم تو جانتے ہو اس علاقے کے لوگ کتنے وہمی ہیں۔ مگر مالک مکان کی بات سے مجھے لگ رہا تھا کہ واقعی جو لوگ کہتے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ سچائی ضرور ہے، ورنہ میرے ہوتے ہوتے اس کمرے میں آٹا یوں چوری ہوا جیسے کوئی بہت صفائی سے آیا اور چلا گیا۔ خیر، میں نے دل میں تہیہ کر لیا کہ جو بھی ہے میں اسے پکڑ کر لازمی رہوں گا۔ اگلے دن میں سویا نہیں، رات کو تاک باندھ کر بیٹھا رہا۔ میں اس شخص کا، اس آواز کا انتظار کر رہا تھا جس نے میری نیندیں حرام کر رکھی تھیں۔ میں اپنے آٹے کی بوریوں کو یوں ہی برباد تو نہیں ہونے دے سکتا تھا۔ خیر، اس وقت کا انتظار کرتے کرتے مجھے نیند آ گئی۔ سخت نیند میں تھا کہ نیچے والے کمرے سے پھر سے وہی گڑ گڑ کی آواز آنے لگی۔ میں اپنے کمرے سے نیچے اترا، مگر یہ دیکھ کر مجھے سخت حیرت اور پریشانی ہوئی کہ وہاں کوئی بھی نہیں تھا، البتہ کسی کے ہنسنے کی خاموش سی آواز میرے کانوں میں پڑی۔ میں ٹارچ لے کر سیدھا نیچے گیا تو 2 سائے مجھے گودام کی آخری سمت سے جاتے دکھائی دیے۔ میں نے انہیں دیکھا نہیں، مگر میری آنکھوں نے ان کے عکس کو واضح محسوس کیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہاں کوئی چیز موجود ہے جس نے میری دکان میں چوری کرنے کی کوشش کی ہے۔ کل تو میں یہیں پر رہوں گا۔ پوری رات جب گودام میں ہی ہوں گا تو کسی کی جرت کیسے ہوگی کہ وہ میری ہی دکان میں اتنی بڑی چوری کر سکے۔ بات تو آئی گئی ہو گئی۔ اگلی صبح میں بہت مصروف تھا، مگر میں نے پکا ٹھان لیا تھا کہ وہ انسان ہیں، جن ہیں یا شیطان، میں انہیں پکڑ کر ضرور رہوں گا۔ میرے خیال میں تو وہ کسی کے بچے بھی ہو سکتے تھے جو یہ شرارت کر رہے تھے، مگر اتنی رات گئے بچے تو گھروں سے باہر نہیں رہتے۔ خیر، اگلے دن کا انتظار کرتے کرتے میں بہت تھک گیا تھا، کیونکہ آج صبح بکری کم ہوئی تھی۔ سارا دن لیٹے لیٹے گزر گیا۔ اب رات کو نیند بھی نہ آ رہی تھی۔ یہ تو الٹا اچھا ہو گیا، میں نے دل میں سوچا، اور نیچے آ کر گھات لگا کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ دوسری طرف سے، یعنی کہ جس طرف آٹے کی بوریاں رکھی تھیں، ہلچل کی آواز آنے لگی۔ میں اٹھ کر اس سمت گیا تو مجھے لگا جو چیز پیچھا کر رہی تھی وہ دوسری مخالف سمت میں آ گئی ہے۔ اب تو یہ آنکھ مچولی ہی شروع ہو گئی۔ میں ایک طرف جاتا تو وہ دوسری طرف چلے آتے۔ میرے لیے اس سب کو سنبھالنا بہت مشکل تھا۔ کوئی دوسرا ہوتا تو اتنی مشکل پیش نہ آتی۔ تب میں نے دل میں سوچا کہ کیوں نہ کل احسن بھائی کو ہی بلا لوں، وہی اس مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں۔ ویسے بھی انہوں نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میرے اس گودام میں کوئی نہ کوئی جناتی مخلوق ضرور ہے۔
मैंने एहसन भाई को फ़ोन किया तो इन्होंने अगली रात आने का कह दिया। मैं खुश था कि चलो मेरा कोई तो है जो इस शहर में मेरी फ़िक्र करता है। अगले दिन मैंने एहसन भाई के लिए अच्छा सा खाना मंगवाया। रात का खाना इन्होंने मेरे साथ ही खाया। फिर हम लोग गांव की बातें करने लगे। बातें करते करते मैंने उनसे कहा कि ऊपर चलिए हम शतरंज खेलते हैं। शतरंज ऊपर रखी थी, वैसे भी आज जो आया हम उसे देख लेंगे। मैंने दिल में सोचा और हम दोनों ऊपर चले गए। शतरंज खेलते खेलते हमें रात के 11 बज गए। तब वही मखसूस आवाज़ें मेरे कानों में पड़ने लगीं। मैंने एहसन भाई की तवज्जो उस जानिब दिलाई तो कहने लगे, हाँ तुम बिल्कुल ठीक पहचाने हो, ये आवाज़ें मुझे भी आ रही हैं, चलो नीचे चलकर देखते हैं। हम जैसे ही नीचे पहुँचे, मेरी हैरत की इंतहा न रही कि गोदाम में 2 छोटे छोटे बच्चे जिनके कद बस्ता और जिस्म फरबा थे, मेरे गोदाम में खड़े आटे की थैलियों को काट कर उनसे थोड़ा थोड़ा आटा कटोरियों में निकाल रहे थे। उन्हें देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। तुम दोनों कौन हो और कहाँ से आए हो? हमारे ये कहने की देर थी कि गोदाम की बिजली चली गई। ये क्या बदतमीज़ी, एक तो चोरी ऊपर से सीना चोरी। मैंने गुस्से से धाड़ कर कहा। एहसन ने मुझे खामोश रहने का इशारा किया। चुप हो जाओ, मैं जो देख रहा हूँ वो तुम नहीं देख रहे। एहसन भाई ने सरगोशी के अंदाज में कहा, बस फिक्र नहीं करो, इनका इलाज मैं खुद करूँगा। एहसन भाई ये कहकर ऊपर आ गए। मैं उनसे लड़ने लगा कि हमने तो इन्हें सबक सिखाना था, आपने इन्हें खामखा ही छोड़ दिया। मेरे भाई तुम अभी इस बात को समझे नहीं हो। एहसन भाई ने मुझे डांटा। मैं जो करने जा रहा हूँ उसमें मेरा साथ दो और फिर देखो कि होता क्या है। एहसन भाई ने मुझे यकीन दहानी करवाई। अगले दिन सुबह उठते ही इन्होंने मेरी दुकान में कुछ अजीब तरह के दायरे बना दिए। ये गोल दायरे आटे की थैलियों के इर्द गिर्द थे, जैसे बिल्कुल क्यारी के साथ लगे फूल होते हैं, बिल्कुल वैसे ही एहसन भाई ने एक गोल दायरा हर आटे की थैली के आगे बना दिया। अब हम रात का इंतज़ार कर रहे थे। एहसन भाई ने कहा कि इस दुकान में जिन्नात रहते हैं जो अक्सर तुम्हें तंग करने के लिए और तुम्हारा आटा चोरी करने आते हैं। हम उन्हें देख भी सकते हैं, बाज़ औक़ात नहीं देख सकते, लेकिन मसला ये है कि वो फ़ौरन छलावे की तरह गायब हो जाते हैं। अब जबकि मैंने हिसार खींच दिया है, कल वो चोरी करने आएंगे तो इससे बाहर नहीं जा पाएंगे। उनकी बात सुनकर मुझे खुशी भी हुई और मैं पुरजोश भी हो गया, क्योंकि मैं जानता था कि ये बड़ा अनोखा तजर्बा होने वाला था। काफ़ी देर गुजर गई। रात को हम लोग बैठे उन्हीं जिन ज़ातों का इंतज़ार कर रहे थे। तभी 11-12 बजे उसी खटपट की आवाज़ सुनाई दी। एहसन भाई ने मुझे कहा, टॉर्च ऑन करो और नीचे चलो, रोशनी खोलने की ज़रूरत नहीं है। हम दोनों दबे पाँव नीचे आए। अब मेरी आंखों ने जो मंजर देखा, मुझे खुद पर यकीन नहीं आया। वो नाटे कद के छोटे छोटे आदमी थे जो हर आटे की थैली के आगे खड़े थे और इनके हाथ में छोटी छोटी कटोरियाँ थीं जिसमें ये आटा निकाल रहे थे। एहसन भाई गिरज कर बोले, यहाँ क्या कर रहे हो? चोरी करते शर्म नहीं आती? हम लोग इतनी मेहनत से ये फसलें काश्त करते हैं। एहसन भाई के ललकारने पर उन सब ने हमें चौंक कर देखा और फिर जैसे बाहर जाने के लिए कोशिश करने लगे। उन्हें भागने का मौका नहीं मिला। एहसन भाई सामने जाकर खड़े हो गए, गोया वो दायरे से निकल नहीं पा रहे थे। उनमें से एक तो बाकायदा हाथ पांव मार रहा था, लेकिन उसके हाथ पांव मारने के अंदाज से लगता था जैसे से कोई बहुत बड़ी चीज़ रोक रही है, वो बाहर नहीं जा पा रहा। काफ़ी देर ये तमाशा चलता रहा। फिर एहसन भाई ने मुझे अपने पास आने का इशारा किया। आज तो जैसे इन्होंने जिन्नात से बदला लेने की पक्की ठान ही ली थी। उनके सरों पर खूबसूरत सफ़ेद रंग की टोपियां थीं। एहसन भाई ने मुझे इनके सरों से टोपी उतारने का हुक्म दिया। मुझे अजीब तो लगा, मैंने इनके सर से सारी टोपियां छीन लीं। बस ऐसा करने की देर थी कि सब ज़ारो कतार रोने लगे। उनके रोने की आवाज़ें बिल्कुल बच्चों जैसी थीं। वो बहुत खौफज़दा लग रहे थे। हमारी टोपी वापस कर दो, उनमें से एक बोला। पहले तुम तौबा करो कि तुम हमारी दुकान में दोबारा कभी चोरी करने नहीं आओगे। नहीं आएंगे, लेकिन हमारी टोपियां हमें वापस कर दो। उनमें से एक रोते हुए बोला, वापस कर देंगे, लेकिन इसके लिए तुम्हें हमें कोई नजराना पेश करना होगा। एहसन भाई ने कहा और फिर इन लोगों को जाने का कह दिया। वो रोते हुए चले गए। एहसन भाई ने वो दायरा मिटा दिया और यूं एक एक करके वो सारे वहाँ से गायब हो गए। एहसन भाई ने वो टोपियाँ अपने पास रख लीं। क्या ये वाकई जिन थे?
میں دل میں سوچنے لگا، ایسا پہلی بار ہوا تھا، مگر جنات کے بارے میں تو میں نے بڑی ہی بھیانک باتیں سنی تھیں، کبھی نہیں سنا تھا کہ وہ اتنے ناٹے قد کے اور اتنے مظلوم اور معصوم ہوتے ہیں۔ خیر، ہم لوگ انتظار کرتے رہے۔ اگلی صبح جہاں آٹے سے چوری ہوتی تھی وہیں پر ایک بڑا سا تھال رکھا تھا جس میں خوبصورت ریشمی کپڑے تھے۔ ان ریشمی کپڑوں کو دیکھتے ہی احسن بھائی سمجھ گئے کہ جنات نے اپنا نذرانہ پیش کر دیا ہے۔ اسی وقت انہوں نے ان دائروں کو مٹا دیا اور وہ ٹوپیاں ایک ایک کر کے دائرے میں رکھ دی۔ بس پھر کیا تھا، وہ ٹوپیاں بھی ایک ایک کر کے غائب ہو گئیں۔ میں اپنی حیرت چھپائے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ خدا جانے اس دنیا میں کیسی کیسی مخلوقات آباد ہیں جو کبھی تو انسان کو تنگ کرتی ہیں اور کبھی خود ہی انسان سے ڈر جاتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔